अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। बीस्ट की ब्यूटी तेमीम किस नंबर 30। मुतीबा की आंख खुली तो उसने खुद को हॉस्पिटल में पाया। मैं यहाँ कैसे? वो सर पर हाथ रखे उठने ही लगी थी कि उसके पास कुर्सी पर बैठे फारस, जिसकी आंख बैठे बैठे ही लग गई थी मुतीबा की हरकत करने पर, उसकी आंख हो गई और वह जल्दी से हड़बड़ा के उठ बैठा। क्या हुआ? तुम ठीक हो ना? कहीं दर्द तो नहीं हो रहा ना? फारस उसकी तरफ झुका फिक्रमंदी से पूछ रहा था। हाँ हाँ, मैं ठीक हूँ बिल्कुल। मुझे क्या होना है? वो जल्दी से उठकर बैठ गई। अरे ये क्या कर रही हो? आराम से, तुम्हारी सर्जरी हुई है। एहतियात से काम लो। फारस उसे बाजू से पकड़कर एहतियात के साथ तकिए से टेक लगाकर बिठाया। तुम ठीक हो? कहीं दर्द तो नहीं हो रहा? मैं डॉक्टर को बुलाऊं क्या? ओहो, तो तुम मेरी परवाह करने लगे हो? वो मुतीबा ही क्या जो अपनी हरकतों से बाज आ जाए। अब वो उसे छेड़ने लगी थी। अब ऐसी भी कोई बात नहीं है। फारस ने गाहें चुराता इसकी बात की नफ़ी की। अच्छा, तो ऐसी बात है? वो होंठ लटकाते हुए बोली। हाँ बिल्कुल, मैं भला तुम्हारी फ़िक्र क्यों करूँगा? हाँ हाँ, मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि तुम मेरी फ़िक्र करने लगे हो। देखो तो सही, मेरी खातिर तुम पूरी रात अस्पताल में रहे। अगर तुम्हें मेरी फ़िक्र ना होती तो तुम ऐसा क्यों करते? बोलो। मैंने देखा था तुम्हें बेहोश होने से पहले। तुम किस तरह रो रहे थे मेरे लिए। वो क्या कह रहे थे? हाँ, तुम अम, मुतीबा सर पर हाथ रखे याद करने की कोशिश करने लगी। हाँ, याद आया। फारस इसकी बात सुनकर होंठ चबाने लगा, यानी कि उसे वो सब कुछ याद है। हाँ, अब मैं क्या करूं? ये लड़की तो अब मुझे बार बार ये याद दिलाकर शर्मिंदा करेगी। वो दिल ही दिल में खुद से गोया हुआ। काश वो ये सब ना सुनती। काश। तुम रोते हुए कह रही थी, मुतीबा प्लीज़ आंखें खोलो, मैं तुम्हें कुछ भी नहीं होने दूंगा। मैं तुम्हें बचा लूंगा मुतीबा। ऐसा कह रहे थे ना? हाँ, बताओ। वो कहकहा लगाकर मुतीबा ताली मारते हुए कहकहा लगाई। फारिस की हालत देखने से ताल्लुक़ रखती थी और मुतीबा इसकी हालत से खूब मज़े ले रही थी। अब वो पछता रहा था कि वो खुद को क्यों ना रोक सका ये सब कहने से। ये लड़की तो उसकी हालत से बड़े मज़े ले रही थी। तो फिर बताओ फारिस हदाद कि तुम्हें मुतीबा जमाल से कब मोहब्बत हुई? वो अपने दाएं हाथ की मुट्ठी बनाकर इस पर थोड़ी टिकाई से पूछने लगी। तुम्हें खुशफहमी की बीमारी है क्या? नहीं तो फिर तुम ऐसी बातें क्यों कर रही हो? मैंने कौन सी गलत बात कह दी? सिर्फ पूछा ही तो है। बताओ, बताओ ना। उसने जैसे इल्तिजा की थी। फारिस से जवाब नहीं बन पा रहा था क्योंकि वो पकड़ा गया था। अब उससे कैसे सफाई पेश करता? इसीलिए अब उसने यहाँ से गायब हो जाना ही मुनासिब समझा था। तुम्हारे लिए दिल की नहीं बल्कि दिमाग की सर्जरी करवानी चाहिए थी। बेवकूफ़ कही की। वो कुर्सी से उठते हुए बोला। लगता है कि इस हादसे ने तुम्हारे दिमाग पे बहुत बुरा असर डाला है। तुम्हारे दिमाग का इलाज करवाना पड़ेगा। खैर, ये बताओ क्या खाओगी? फारस ने बात बदलने की कोशिश की। जहर के अलावा जो भी ले आओगी वो सब खा लूँगी। मुतीबा ने अपनी बत्तीसी की नुमाइश की। बेवकूफ़, ये अपनी हरकतों से कभी भी बाज नहीं आएगी। कहाँ से लगता है कि यहाँ भी मौत के मुंह से वापस आएगी। फारस उसे घूरता हुआ बड़बड़ाकर कमरे से निकल गया। पीछे मुतीबा फारस का सोचती मुस्कुरा दी। बंदा बुरा नहीं है वैसे। वो आराम से तकिए से टेक लगाए लेट गई। हदाद साहब और बाकी सब मुतीबा से उसकी खैरियत पूछने अस्पताल आए थे, जिसमें ईशल मुराद भी शामिल थे। माँ सवाए सोहा के। इसके दिल में मुतीबा के लिए नफरत की आग भड़क रही थी, क्योंकि उसकी वजह से शाजिर उसे कोई अहमियत नहीं दे रहा था। अभी भी वो उससे पूछे बिना तैयार होकर मुतीबा को देखने अस्पताल चला गया था। सोहा को अपनी बेइज्जती महसूस हो रही थी। अब कैसी तबीयत है बेटा तुम्हारी? हदाद साहब मुतीबा की तरफ झुके, उसके सर पर हाथ रखते मोहब्बत से पूछने लगे। जी पापा, मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ, मुतीबा ने मुस्कुराकर कहा। तुमने तो हमें डरा ही दिया था मुतीबा। तुम्हें पता है कि रात हमने किस तरह गुजारी है? हदीका उसे देखते हुए बोली। मुतीबा बारी बारी मुस्कुराकर इन सबको देखती कहने लगी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोग परेशान ना हो। थोड़ी देर हाल हवाल के बाद वो सब अस्पताल से निकल गए। हदाद साहब ने फारिस से बहुत कहा कि वो घर चला जाए। मुतीबा के पास वो लोग होंगे, लेकिन उसने साफ इनकार कर दिया कि वो अब घर नहीं जाएगा। फारिस इस वक्त मुतीबा के पास बैठा अपने हाथों से उसे सूप पिला रहा था। सूप पीते हुए मुतीबा बार बार फारिस को देख रही थी। फारिस इसकी निगाहों से कंफ्यूज हो रहा था। ऐसे क्या देख रहे तो मुझे? हाँ, पहले कभी नहीं देखा क्या? क्यों, देखना मना है क्या? मेरी आंखें, मेरी मर्जी, मैं जिसको भी देखूं। तुम मुझे क्यों रोक रहे हो? तुम भी मुझे देख सकते हो, मैंने तुम्हें मना थोड़ी ना किया है। वो मुस्कुराते हुए बोली।
مجھے کوئی شوق نہیں ہے تمہیں دیکھنے کا۔ فارس چل کر بولا، اب جلدی سے یہ سوپ ختم کرو۔ بہت ہی بورنگ قسم کے انسان ہو تم۔ وہ منہ کے زاویے بگاڑتی سوپ پینے لگی۔ اب کی بار وہ اسے نہیں دیکھ رہی تھی، شاید وہ خفا ہو گئی تھی اس سے، اور اس کی اس حرکت پر وہ مسکرائے بغیر نہ رہ سکا۔ سوپ ختم کرنے کے بعد وہ برتن اٹھا کر باہر جانے ہی والا تھا، تبھی شاذر پھولوں کا بکے لیے وہاں چلا آیا۔ مطیبہ اسے دیکھ کر مسکرائی۔ کمرے سے جانے والا فارس شاذر کو دیکھ کر دوبارہ سے کرسی پر بیٹھ گیا، کیونکہ وہ شاذر کو مطیبہ کے ساتھ اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ شاذر اس کے سرہانے پھولوں کا بکے رکھتے ہوئے بولا، اب کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ وہ مسکراتے ہوئے بولی، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ شکر ہے کہ تم بالکل ٹھیک ہو، ورنہ میں تو بہت ڈر گیا تھا یہ سن کر کہ تمہیں کسی نے پول میں دھکا دے دیا ہے۔ تم نہیں جانتی میں نے یہاں کا ایسا کون سا ہاسپٹل چھوڑا تھا جہاں پر تمہیں ڈھونڈا نہ ہو۔ بہت ڈر گیا تھا میں۔ باتیں تو سنو ذرا اس کی، جھوٹا کہیں کا۔ یہ ادھر آیا ہی کیوں؟ مجھے اس پر غصہ آ رہا ہے۔ آخر مطیبہ کا اس کا کیا رشتہ؟ فارس دل ہی دل میں شاذر پر غصہ ہو رہا تھا۔ اس کی یہ فکر دیکھ کر مطیبہ مسکرائی، ان سب کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ واہ، اسے دیکھو ذرا، اس آدمی کا شکریہ ادا کریے اور میرا نہیں۔ میں نے جو اس کے لیے یہ سب کیا وہ کیا تھا؟ میں جو ساری رات جا کر اس کے لیے اتنا پریشان رہا، کیا وہ کچھ بھی نہیں ہے؟ کتنی سیلفش ہے یہ لڑکی۔ فارس کو بہت برا لگ رہا تھا کہ مطیبہ نے اس کا شکریہ ادا نہیں کیا، لیکن شاذر کا اس نے شکریہ ادا کیا۔ شاذر اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولا، ہاں، تمہیں یوں ٹھیک دیکھ کر میں خود کو بہت پرسکون محسوس کر رہا ہوں۔ شاذر کی یہ باتیں سن کر فارس بار بار بے چینی سے پہلو بدلنے لگا۔ نہ جانے کیوں وہ جیلس فیل کر رہا تھا۔ وہ دونوں اس طرح سے باتیں کر رہے تھے جیسے ان کے درمیان تیسرا کوئی ہے ہی نہیں، یعنی کہ دونوں فارس کو مکمل طور پر نظر انداز کر چکے تھے۔ اس لیے یہ دیکھ کر فارس اپنی موجودگی ظاہر کرنے کے لیے اپنا گلا کھنگھارنے لگا، لیکن وہ دونوں اس کی جانب متوجہ نہ ہوئے۔ اب کی بار فارس نے ذرا بلند آواز سے کھنکارا۔ ان دونوں نے چونک کر اسے دیکھا۔ فارس نے بھی انہیں دیکھا جو اسے ہی سوالیہ نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ کیا ہوا؟ کوئی مسئلہ ہے کیا؟ شاذر نے پوچھا۔ ہاں، تم ہی ہو سب سے بڑا مسئلہ، فارس دل ہی دل میں بڑبڑایا لیکن کہا نہیں۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، بلکہ گلے میں کھجلی ہو رہی تھی۔ فارس اپنے ہلکے گلے پر ہاتھ رکھتے ہوئے مسکرا کر بولا، اوہ اچھا۔ وہ دونوں پھر سے اسے نظر انداز کرتے ایک بار پھر باتیں کرنے لگے۔ سوہا کیسی ہے؟ سوہا کا ذکر سن کر شاذر کا موڈ یکدم آف ہو گیا۔ ہاں، وہ بھی بالکل ٹھیک ہے۔ وہ نہیں آئی آپ کے ساتھ؟ ہاں، وہ بس اس کی طبیعت ذرا ٹھیک نہیں تھی۔ تم تو جانتی ہو نا کہ کل رات ہمارا ولیمہ تھا۔ ہاں، صحیح کہا، اور پھر میری وجہ سے آپ لوگوں کا ولیمہ بھی خراب ہو گیا۔ آئی ایم سوری۔ ارے نہیں، تم سوری کیوں کر رہی ہو؟ تم نے کون سا جان بوجھ کر وہ سب کیا تھا؟ ویسے میں حیران ہوں کہ آخر تمہیں پول میں دھکا کس نے دیا؟ یہ تو میں خود بھی نہیں جانتی، پتہ نہیں کون تھا وہ۔ تم جانتی ہو تمہارے بارے میں تمہارے بعد کسی نے ایشل کو بھی پول میں دھکا دے دیا تھا۔ کیا؟ ایشل کو بھی کسی نے دھکا دیا تھا؟ شاذر کی بات سن کر مطیبہ کے ساتھ فارس نے بھی چونک کر اسے دیکھا۔ ہاں، وہ بہت رو رہی تھی تمہارے لیے۔ کیا وہ اب ٹھیک ہے؟ ہاں، وہ ٹھیک تھی، اور وہ سب اپنے گھر چلے گئے ہیں۔ وہ دونوں باتیں کر رہے تھے اور اپنا یوں نظر انداز کرنا جانا فارس کو بالکل بھی پسند آیا، اس لیے سے وہ غصے سے اٹھ کر وہاں سے نکل گیا۔ نہ جانے وہ کیا کچھ باتیں کرتے رہے۔ فارس انہیں دروازے سے دیکھتا رہا، شاید ماضی کی باتیں کر کے ہنس رہے تھے۔ وہ بہت جیلسی فیل کر رہا تھا۔ تبھی وہاں سے ہٹ گیا اور اسی غصے میں اس نے ایشر کو کال ملا دی، لیکن جب اندازہ ہوا تو بہت دیر ہو چکی تھی۔ ایشر فارس کا نمبر دیکھتے ایک سیکنڈ کی دیر کیے بغیر اس کی کال اٹھا گئی۔ یہ تو اس کے لیے بہت سرپرائز کر دینے والی بات تھی کہ فارس نے اسے کال کی تھی، وہ بھی 4.5 سال کے بعد۔ ہیلو فارس۔ ہاں ہیلو، ہاں فارس، کیسے ہو؟ سب خیریت ہے نا؟ تم نے مجھے کال کیوں کی؟ ہاں، سب خیریت ہے۔ فارس کے منہ سے مری مری آواز نکلی۔ تو پھر کال کیوں کی؟ میں نے سنا تھا کہ تمہیں کسی نے پول میں دھکا دے دیا تھا۔ ہاں تو تمہاری طبیعت کیسی ہے اب؟ فارس کی یہ بات سن کر جیسے ایشر کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہ رہا تھا۔ ہاں، میں اب بالکل ٹھیک ہوں۔ تھینک یو سو مچ کہ تم نے مجھے کال کر کے میری خیریت پوچھی۔ مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے فارس۔ یہ کہتے ہوئے ایشر رو دی تھی۔ فارس نے جلدی سے کال کاٹ دی۔ یہ کیا؟ کہیں میں غلط راستے پہ تو نہیں چل پڑا؟ یہ میں نے کیا کر دیا؟ اوف،
اس نے اپنے کال ہی کیوں کی؟ کیوں؟ فارس ادا، تم نہ ایک نمبر کے گدھے اور بیوقوف انسان ہو، وہ خود کو سرزنش کرتا ہوا بولا۔ اب وہ نہ جانے کیا سوچ رہی ہوگی، کہیں وہ پھر سے میرے بارے میں مثبت نہ سوچنے لگ جائے۔ شاہزر مطیبہ سے ملنے کے بعد بہت اچھا محسوس کر رہا تھا۔ وہ گنگناتا ہوا جب کمرے میں داخل ہوا تو سوہا شدید غصے میں بیٹھی تھی۔ اسے یوں خوش دیکھ کر وہ آگ بگولا ہوئی۔ مل آیا اپنی محبوبہ سے؟ شاہزر نے اسے دیکھا لیکن کوئی جواب دینا ضروری نہ سمجھا۔ وہ جو ہی واش روم جانے لگا، سوہا بیڈ سے اٹھتے اس کے سامنے آ کر اس کا راستہ روک گئی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ راستہ چھوڑو میرا۔ ہرگز بھی نہیں، تم مجھے میرے سوال کا جواب دیے بغیر نہیں جا سکتے۔ وہ غصے سے سوہا کے بازو سے دبوچتے ہوئے اسے چہرے پر جھکتا غرا کر بولا۔ تم اپنی لمٹ کراس کر رہی ہو سوہا کیسر۔ میں تمہیں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ میں تمہیں جواب دینے کا پابند نہیں ہوں۔ میرے راستے میں آنے کی کوشش مت کرو ورنہ جل کر بھسم ہو جاؤ گی۔ مطیبہ میری محبت ہے اور میں اتنی آسانی سے اپنی محبت سے دستبردار نہیں ہوں گا۔ یہ بات تم اپنے اس چھوٹے سے ذہن میں اچھی طرح سے بٹھا لو۔ وہ اسے بازو سے پکڑ کر اپنے راستے سے ہٹا کر پیچھے کو دھکیلتا واش روم میں گھس گیا۔ پیچھے سوہا کیسر نے دروازے پر زور سے لات دے ماری۔ آئی ول کل یو، نکلو باہر شاہزر غفاری، میں تمہیں مار ڈالوں گی۔ شاور کے نیچے کھڑا شاہزر ضبط کی انتہاؤں پر تھا۔ وہ مجبور تھا اور کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اگر مجبوری نہ ہوتی تو وہ اب تک سوہا یا کیسر یامین کو فارغ کر چکا ہوتا۔ مطیبہ آج یونیورسٹی نہ آئی تو عبیدہ، حاذق اور نغمانہ ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے کہ مطیبہ کیوں نہیں آئی۔ تب نہ جانے کیسے روہیل کاظمی نے بتایا کہ مطیبہ کے ساتھ وہ حادثہ پیش آیا تھا جس کی وجہ سے وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے۔ مطیبہ کا سن کر باران نے روہیل کاظمی کو دیکھا تھا۔ کچھ تو تھا، روہیل اسے بدلا بدلا سا لگا تھا۔ مطیبہ کا سن کر نغمانہ، حاذق پریشان ہو گئے تھے اور عبیدہ تو باقاعدہ رونے ہی لگ گئی تھی۔ نغمانہ اسے دلاسے دے رہی تھی کہ مطیبہ کو کچھ نہیں ہوا، اب وہ ٹھیک ہے۔ عبیدہ آنسو بہاتے ہوئے بولی، مجھ سے انتظار نہیں ہو رہا، ہم یونیورسٹی سے سیدھی ہاسپٹل جائیں گے اسے دیکھنے۔ ٹھیک ہے، ہم چلیں گے، اب رونا بند کرو۔ پوری یونیورسٹی میں یہ خبر پھیل گئی تھی کہ مطیبہ کو کسی نے جان سے مارنے کی کوشش کی تھی۔ سر اشفاق احمد کو بھی افسوس ہوا تھا۔ انہوں نے تمام اسٹوڈنٹ سے کہا کہ وہ سب مطیبہ کی عیادت کرنے جائیں۔ عبیدہ اور نغمانہ حاذق کے ساتھ یونیورسٹی سے سیدھا ہسپتال چلی گئی تھی۔ مطیبہ انہیں یہاں دیکھ کر حیران ہونے کے ساتھ ساتھ خوش بھی ہوئی تھی۔ ارے تم تینوں یہاں؟ آئی ایم سرپرائزڈ یار، تم لوگوں کو کس نے بتایا؟ اس سے پہلے کہ نغمانہ یا پھر حاذق کو جواب دیتے، عبیدہ مطیبہ کے گلے لگ کر اونچی آواز میں رونے لگی۔ مطیبہ میری پیاری دوست، تمہارے ساتھ یہ سب کس نے کیا؟ میں تو بہت ڈر گئی تھی تمہارے بارے میں یہ سن کر۔ ارے رے، یہ تمہیں کیا ہوا؟ تم رو کیوں رہی ہو؟ تمہاری وجہ سے۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، اب یہ رونا بند کرو، چلو۔ مطیبہ اسے خود سے الگ کرتے ہوئے بولی۔ ارے تم لوگ کھڑے کیوں ہو؟ بیٹھ جاؤ۔ حاذق کرسی پر بیٹھ گیا اور وہ دونوں اس کے ساتھ بیڈ پر بیٹھ گئی۔ مطیبہ ٹھیک تو ہو نا؟ حاذق اپنا چشمہ درست کرتے ہوئے اس سے پوچھنے لگا۔ ہاں، میں اب بالکل ٹھیک ہوں۔ ویسے یہ بتاؤ کہ تم لوگوں کو یہ بتایا کس نے؟ روہیل کاظمی نے، تینوں نے ایک ساتھ کہا۔ کیا؟ روہیل کاظمی نے؟ مطیبہ کو حیرت ہوئی تھی۔ ہاں، اسی نے ہمیں بتایا تھا۔ ویسے روہیل تمہارے ساتھ وہاں کیا کر رہا تھا؟ مطیبہ نے اسے شاہزر کے ولیمے کے ساتھ ساتھ اس حادثے کے بارے میں بھی بتا دیا۔ اوہ، یہ تو بہت برا ہوا یار۔ ویسے وہ تھا کون، پتہ چلا؟ نغمانہ نے پوچھا۔ نہیں، کچھ پتہ نہیں چلا۔ خیر یہ چھوڑو اور بتاؤ کہ یونیورسٹی میں کیا چل رہا ہے؟ چلنا کیا ہے یار، آج تمہارے نہ آنے سے ہم بہت زیادہ بور ہوئے۔ یا جلدی سے ٹھیک ہو کر یونیورسٹی آ جاؤ، ہم تمہیں بہت مس کر رہے ہیں۔ مطیبہ مسکرائی، تبھی فارس وہاں چلا آیا۔ انہیں دیکھ کر وہ پہلے حیران ہی ہوا تھا۔ ان چاروں نے بھی فارس کو دیکھا۔ فارس کے چہرے پر نظر پڑتے ہی وہ یکدم سے ڈر ہی گئے تھے۔ اوہ میرے خدا، یہ بندہ کون ہے؟ عبیدہ کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا۔ تک نغمانہ نے اسے کوہنی دے ماری۔ خاموش رہو، یہ مطیبہ کے ہسبینڈ ہے۔ ہاں، سچ میں؟ عبیدہ کو جیسے یقین نہ آیا تھا۔ مطیبہ ان کا تعارف کرواتے ہوئے بولی، ان سے ملو، یہ فارس ہیں، میرے ہسبینڈ۔ ہائی، ہیلو۔ ان تینوں نے فارس کو ہیلو کہا۔ آپ کیسے ہیں فارس بھائی؟ نغمانہ نے بات کرنے میں پہل کی۔ ہاں، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ فارس اس سے بات کرتے ہوئے تھوڑا سا کنفیوز ہو رہا تھا، لیکن وہ تینوں اس کے ساتھ یوں باتیں کرنے لگ رہے تھے کہ جیسے وہ صدیوں سے ایک دوسرے کے بہت اچھے دوست رہے ہوں۔ فارس میں جلد ہی ان کے ساتھ گھل مل گیا تھا۔ یہ پہلی بار تھا کہ وہ یوں کسی کے ساتھ اتنا فرینڈلی ہو کر باتیں کر رہا تھا۔
इन सब ने एक अच्छा वक्त गुजारा और फिर वो इजाज़त देकर घर रवाना हुए। नाश्ते की मेज़ पर कुदरत काज़मी, सारा काज़मी और रुहेल बैठे हुए थे। कुदरत काज़मी जूस का गिलास पकड़े एक घूंट जूस का लेते और एक निगाह हाथ में पकड़े आज के अखबार पर भी डाल लेते। सारा काज़मी हमेशा की तरह नाश्ता करने के साथ साथ अपने मोबाइल फ़ोन पर बिजी थी। खामोशी से नाश्ता करता रुहेल तो जैसे यहाँ पर था ही नहीं। रुहेल को अपनी इस कममाईगी पर रोना आया था। वो वालिदैन के होने के बावजूद भी एक यतीम किसी ज़िंदगी गुजार रहा था। इन दोनों के सामने तो जैसे इनकी औलाद की कोई औकात ही नहीं थी। वो नाश्ता अधूरा छोड़कर जाने ही वाला था कि उसी वक्त कुदरत काज़मी को फ़ोन आ गया, जिसकी वजह से उसे रुकना पड़ा। फ़ोन सुनते हुए इसके चेहरे के तासुरात खतरनाक हद तक बदल गए थे। वो झटके से कुर्सी से उठकर खड़े हुए। ये तुम क्या बकवास कर रहे हो? इनकी धाड़ सुनकर रुहेल और मोबाइल फ़ोन में घुसी सारा काज़मी ने चौंक कर उन्हें देखा। ये सब कैसे हुआ? कौन था वो? किसने काशिफ पर जानलेवा हमला किया? अब कैसी हालत है काशिफ की? वो ठीक तो हो जाएगा ना? ज़्यादा चोट तो नहीं आई उसे? काशिफ के लिए अपने बाप को यूं परेशान देखकर रुहेल के दिल में एक दर्द की टीस उठी थी कि काशिफ के लिए इतनी परवाह और फिक्र, और मेरे लिए कुछ भी नहीं। मुझे सवाए इनके थप्पड़ और तानों के कभी कुछ मिला ही नहीं। क्या मैं उनकी मोहब्बत का हकदार नहीं? वो कुदरत काज़मी को देखता सोच रहा था। कुदरत काज़मी अपनी पेशानी को 2 उंगलियों से मसलते हुए पूछ रहे थे, किसने किया ये सब कुछ? क्या कुछ मालूम हुआ? कौन था? दूसरी जानिब से शायद कुछ बताया गया था कि वो लोग भी नहीं जानते। तो फिर पता करो ना बेवकूफ़ो! कुदरत काज़मी चिल्लाए। कौन था वो? किसकी इतनी हिम्मत हो गई कि वो कुदरत काज़मी के आदमी को जान से मारने की कोशिश करे? पता करो, मुझे उस आदमी की पूरी डिटेल चाहिए। मैं इसे छोड़ूंगा नहीं जिसने मुझसे पंगा लेने की कोशिश की है। दूसरी तरफ से शायद कुछ और भी कहा गया था, जिसकी वजह से कुदरत काज़मी ने गुस्से में आकर सामने रखा जूस का गिलास उठाकर पूरी कुव्वत के साथ दीवार पर दे मारा, और इससे रुहेल काज़मी भी डरकर अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ था। इसकी टांगें खौफ से कांपने लगी। ये अपने बाप कुदरत काज़मी का डर ही था जो इसके दिल में बचपन से ही बैठ गया था। वो ट्रक ड्राइवर ऐसे नहीं मर सकता। ज़रूर उसे मारने की भी कोशिश की हो गई। वो कह रहा था ना कि मरने से पहले उसे किसी ने जान से मारने की कोशिश की थी। तो यकीनन ये वही आदमी होगा जिसने काशिफ को ज़ख्मी किया। ये दोनों काम एक ही आदमी के हैं। मुझे किसी भी सूरत इस आदमी के बारे में पूरी डिटेल चाहिए। मैं इसे नहीं छोड़ूंगा। ये कहकर कुदरत काज़मी ने अपना मोबाइल टेबल पर पटक दिया। रुहेल डरकर एक कदम पीछे को हुआ था। कुदरत काज़मी सर पकड़े टेबल पर झुके हुए कुछ सोच रहे थे, तभी वो सर उठाकर रुहेल को देखने लगे। कुदरत के यूं देखने पर खौफ से रुहेल का खून खुश्क हुआ था। क्या तुम जानते थे कि काशिफ के साथ ये सब कुछ हुआ है? नहीं डैड, मैं कुछ भी नहीं जानता। मुझे अभी अभी पता चला है। रुहेल ने धूप निकलते हुए बाप के खौफ से झूठ का सहारा लिया। कुदरत काज़मी ने सर अस्मात में हिलाया। रुहेल ने अपना बैग उठाया और वहां से निकल गया, क्योंकि वहां से भाग जाने में ही इसकी आफियत थी, वरना दूसरे का गुस्सा कुदरत काज़मी इस पर निकाल देता। घर से निकलते ही रुहेल अब यूं ही बैग कंधे से लटकाए पैदल चलते हुए सोच रहा था, काश कि मैं कुदरत काज़मी जैसे शख्स के घर पैदा ना हुआ होता। किसी आम से घर के आदमी के घर में पैदा होता तो मैं भी एक आम सी जिंदगी गुजार रहा होता। मेरे पास सब कुछ होने के बावजूद भी यूं लगता है कि मैं इस दुनिया का सबसे गरीब इंसान हूँ, क्योंकि मेरे पास मोहब्बत नहीं है। वो तल्खी से मुस्कुराया। कितना बदनसीब इंसान हूँ मैं। माँ बाप के होते हुए भी यतीम किसी ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हूँ। वो दोनों मुझे देखते ही नहीं हैं कि मैं भी रहता हूँ इनके दरमियान। और देखो ज़रा, 2 दोस्त बनाए थे मगर वो दोनों भी मतलब परस्त और लालची निकले। इन्हें मेरे बाप से और इनकी दौलत से प्यार था, मुझसे नहीं। वो सब जान चुका था कि इस ट्रक ड्राइवर को इसके बाप ने ही इस काम के लिए हायर किया था ताकि वो साले रहमान को मरवा सके, क्योंकि इसकी वजह से इसके बेटे के साथ बारान जहांगीर की हाथापाई हुई थी। और कुदरत काज़मी ऐसा इंसान था जो अपनी बेइज्जती का बदला लिए बगैर किसी को भी नहीं छोड़ता था। बचपन ही से उसने रुहेल को यह समझा दिया था कि अगर कोई उसकी तरफ उंगली उठाए तो फिर इसका हाथ सलामत नहीं रहना चाहिए। उसने रुहेल को हमेशा से एक ताकतवर इंसान बनाने की कोशिश की थी ताकि वो बाकी लोगों को अपने मुकाबले में कमज़ोर बना सके, लेकिन अफसोस कि वो ऐसा ना बन सका, जिसकी वजह से वो आज तक बाप से मार खाता आ रहा था, क्योंकि वो किसी बेकसूर इंसान को मारना नहीं चाहता था, लेकिन बाप की मार के खौफ से मजबूर किसी न किसी को ज़रूर मारता था।
वो इन्हीं सोचों में गुम चल रहा था कि अचानक ही वो किसी के साथ बुरी तरह से टकरा गया। ओह, आई एम सो सॉरी बेटा, आप ठीक तो हो? वो कोई और नहीं बल्कि 10 साला ईश्वर रईस थी, जो आइसक्रीम खाते हुए जा रही थी और रुहेल इसके साथ टकरा गया, जिसकी वजह से इसके हाथ में पकड़ी आइसक्रीम छूटकर जमीन बूस हुई और अब वो पिघलकर सड़क पर फैलती चली जा रही थी। गिरने की वजह से इसके बाजू और घुटनों पर खराशें आई थी, लेकिन उसे परवाह कहाँ थी। फिक्र थी तो बस अपनी पिघलती हुई आइसक्रीम की, जो रुहेल की वजह से गिर गई थी। बेटा, आपको कोई चोट तो नहीं लगी ना? आप ठीक तो हो? रुहेल उसके पास बैठते हुए उससे पूछने लगा। ईश्वा ने पहले अपनी आइसक्रीम को देखा और फिर एक होसीली निगाह पास बैठे रुहेल पर डाली। तुम अंधे हो क्या अंकल? देखकर नहीं चल सकते? मेरी सारी आइसक्रीम गिरा दी। क्या कहा तुमने मुझे? तुम? हाँ, और दूसरा क्या कहा? अंकल? रुहेल को तो सदमा ही लगा था इसके यूं खुद को अंकल कहने पर। मैं तुम्हें अंकल दिख रहा हूँ क्या? मैं अभी सिर्फ 20 साल का हूँ। हाँ, तो मैं क्या करूँ? मैंने तुमसे तुम्हारी उम्र नहीं पूछी। ये बताओ, तुमने मेरी आइसक्रीम क्यों गिराई? कितनी बदतमीज और गंदी बच्ची हो तुम। तुम्हें जरा भी तमीज नहीं है। भला बड़ों को तुम कह के पुकारते हैं। मैं तुमसे बड़ा हूँ। हाँ, तो अंकल कहा था ना। तुम्हें ही बुरा लग गया तो मैं क्या करूँ? अब पापा तो नहीं बुला सकती ना। हाँ, बहुत ही बदतमीज लड़की हो भाई। रोहित उठ खड़ा हुआ। कहाँ जा रहे हो तुम? क्यों? जहाँ भी जाऊँ इससे तुम्हें क्या? मेरी आइसक्रीम के पैसे कौन देगा? क्या मतलब है तुम्हारा? तुमने मेरी आइसक्रीम गिराई, अब मुझे आइसक्रीम खरीद कर दो। क्या पागल हो तुम? मैं क्यों आइसक्रीम खरीद कर दूं? क्योंकि तुमने आइसक्रीम गिराई थी मेरी, अंधों की तरह जो चल रहे थे। तो फिर तुम देख के चलती ना। ये इतने बड़े बड़े 2 बटन किस लिए लगाए हुए माथे पर? रुहेल ने जाने की तैयारी पकड़ी और ये देखकर उषवा ने बुलंद आवाज में रोना शुरू कर दिया। अरे, ये क्या कर रही हो तुम? उसे यूं रोते हुए देखकर रुहेल घबरा गया। रो रही हूं, और क्या, नजर नहीं आ रहा क्या? उषवा रोते हुए बोली। हाँ, तो यूं गला फाड़ फाड़ कर क्यों रो रही हो? क्योंकि तुमने मेरी आइसक्रीम गिराई। आसपास से गुजरते हुए लोग इन दोनों को देखने लगे। ए बच्ची, बस बहुत हुआ, चुप कर जाओ। नहीं, मुझे मेरी आइसक्रीम ला कर दो। वो दोनों पाँव की एड़ियाँ जमीन पर रगड़ते हुए जोर जोर से रोने लगी। अब मैं क्या करूं? ये बच्ची तो मेरे गले ही पड़ गई है। रोहिल माथे पर हाथ मारता हुआ परेशानी से बोला। पास से गुजरते हुए एक आदमी ने रोहेल से कहा, छोटी बहन को तंग क्यों कर रहे हो? शर्म नहीं आती? ये सुनकर ईश्वा हंसती। रोहेल हैरानगी से मुंह खोले इस आदमी को जाते हुए देखने लगा। फिर गर्दन मोड़कर नीचे जमीन पर बैठी ईश्वा को देखा, जो उसे खुद को देखते पाकर दोबारा से रोना शुरू हो गई थी। इस 2 फुट की बच्ची ने तो रोहेल काजमी को दिन में तारे दिखा दिए थे। अच्छा अच्छा, ठीक है, अब रोना बंद करो, रोहेल इसके आगे हथियार डालते हुए बोला और फिर अपनी जेब से वॉलेट निकालकर उसे 1000 का नोट उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये लो पैसे और जाकर आइसक्रीम खरीदो। ईश्वा उसे घूरने लगी। अब इस तरह घूर क्यों रही हो मुझे? क्या ये पैसे कम है? चलो ये लो 2000 रुपये। रोहेल ने 1000 रुपये का और इजाफा किया। अब खुश? अश्वा ने सर नफी में हिलाया। क्या मतलब है तुम्हारा? इतने पैसे देखकर तुम्हारी नीयत खराब हो गई है क्या? क्या मैं तुम्हें ये सारे पैसे दे दूं अब? रोहेल जलकर बोला। नहीं तो फिर? तुमने मेरी आइसक्रीम गिराई है ना, तो तुम ही मुझे आइसक्रीम दिलाओगे। तुम पागल हो क्या? अश्वा ने सर नफी में हिलाया। अगर मैं ना दिलाऊं तो फिर मैं दोबारा से रोना शुरू कर दूंगी। क्या अल्लाह मुझे सब्र दे। उसने सर उठाकर दुहाई दी, जिस पर अश्वा हंसी थी। इस छटांग भर की लड़की ने तो रोहेल काजमी के दिमाग का दही बना दिया था। अच्छा ठीक है, चलो। रोहेल इसकी जिद के आगे हथियार डालते हुए बोला, जिस पर अश्वा खुश होती जल्दी से उठ खड़ी हुई। अजीब पागल लड़की है ये। रोहेल इसे देखता बड़बड़ाया। चले? वो मुस्कुराकर रोहेल को देखती पूछने लगी। हाँ चलो। वो दांत पीसते हुए बोला। पता नहीं आज किस मनहूस का चेहरा देख लिया था मैंने। मेरी सुबह ही खराब हो गई। चलो, अब मुझे यूनिवर्सिटी के लिए देर हो रही है। रोहिन आगे बढ़ गया तो ईश्वा इसके पीछे भाग कर आई और उसका दायां हाथ थाम लिया। इसके हाथ थामने पर रोहेल के चलते कदम थम से गए। वो रुककर इस बच्ची को देखने लगा। क्या हुआ अंकल? रुक क्यों गए? वो सर उठाकर उससे पूछ रही थी। नहीं, कुछ नहीं, चलो। ईश्वा इसका हाथ पकड़ अटकेलियां करते उसे आइसक्रीम शॉप पर ले आई, जहां पर इसकी पसंद की आइसक्रीम मिलती थी। कौन सी लेनी है? रोहेल ने पूछा। मुझे तो चॉकलेट फ्लेवर पसंद है, वही चाहिए। ओके। रोहित ने उसे चॉकलेट फ्लेवर वाली आइसक्रीम दिलाई। आओ चलो। नहीं, मैं यहीं बैठकर खाऊंगी। क्या? पागल हो गई हो? तुम्हें अब घर जाना चाहिए।
تمہارے گھر والے تمہیں ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ نہیں، میں تو یہیں پر بیٹھ کے کھاؤں گی۔ یہ کہتی وہ بھاگ کر ایک کرسی پر جا کر بیٹھ گئی، آئس کریم کپ ٹیبل پر رکھا اور اب وہ وہیں بیٹھ کر مزے سے آئس کریم کھانے لگی۔ روہیل جو کہ یونیورسٹی جانے کے لیے تیار تھا، نہ جانے کیوں وہ اسے یوں اکیلے یہاں پر چھوڑ کر نہ جا سکا، اس ڈر سے کہ کہیں وہ کھو نہ جائے یا پھر اس کے ساتھ کچھ برا نہ ہو جائے۔ اس لیے وہ اپنا بیگ کندھے سے اتار کر اب کرسی کی بیگ سے لٹکاتا اس کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ ایشوا نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ انکل، تم نے اپنے لیے آئس کریم نہیں لی؟ نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ میں گھر سے ابھی ابھی ناشتہ کر کے آیا ہوں۔ اور یہ تو بتاؤ کہ اتنی صبح صبح آئس کریم کون کھاتا ہے؟ میں۔ ایشوا کندھے اچکاتے مسکرا کر بولی۔ روہیل اسے دیکھتے ہوئے بولا، میرا نام روہیل ہے، تو مجھے انکل کی بجائے مجھے میرے نام سے پکارو، سمجھ گئی؟ اوکے انکل۔ پھر سے انکل؟ اس کا منہ کھل گیا۔ اس کے یوں کہنے پر وہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنس دی۔ پاگل کہیں کی۔ روہیل سر جھٹک کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ پوری شاپ خالی تھی، وہ اسے یوں اکیلے یہاں پر نہیں چھوڑ سکنا جانا چاہتا تھا، پتہ نہیں کیوں۔ اس لیے وہ اس کا انتظار کرنے لگا کہ کب وہ آئس کریم ختم کریں اور وہ اسے لے کر باہر نکل جائے۔ اس نے اپنی کلائی پر بندھی گھڑی پر نظر ڈالی جو یونیورسٹی کے لیے کافی لیٹ ہو گئی تھی۔ چلو بچی، جلدی کرو، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ میرا نام بچی نہیں ہے، ایشور رئیس ہے۔ ہاں جو بھی ہے، میری بلا سے جلدی سے آئس کریم ختم کرو اور چلو یہاں سے۔ ایشوا جو کہ آئس کریم کھا رہی تھی، روہیل کو دیکھ کر اس نے کچھ سوچا اور پھر آئس کریم سے بھرا چمچ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، منہ کھولو اپنا انکل۔ کیا؟ میں نے کہا اپنا منہ کھولو، ہاں کرو۔ اس کی بات سن کر روہیل نے اپنا منہ کھولا اور ایشوا نے آئس کریم سے بھرا چمچ اس کے منہ میں ڈال دیا، جس کی وجہ سے تھوڑی سی آئس کریم اس کی ناک پر لگ گئی، اور یہ دیکھ کر ایشوا منہ پر ہاتھ رکھے ہنس پڑی۔ ہنس کیوں رہی ہو؟ روہیل نے اسے تعجب سے پوچھا۔ تمہاری ناک پہ آئس کریم لگی ہے انکل۔ کیا؟ آئس کریم؟ ہاں۔ روہیل نے سامنے رکھے ٹیشو پیپر کے ڈبے سے 2-3 ٹیشو نکالا، لیکن ایشوا نے جھٹ سے اس کے ہاتھ سے ٹیشو لے کر اس کی ناک پر لگی آئس کریم صاف کرنے لگی۔ روہیل اسے دیکھنے لگا۔ وہ 10 سالہ بچی روہیل کو بہت کیوٹ لگی تھی۔ نہ جانے کیوں اسے دیکھ کر روہیل کاظمی کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ یہ پہلی بار تھا کہ کسی انسان کو دیکھ کر وہ دل سے مسکرایا تھا۔ یہ سب نارمل زندگی کی طرح بالکل نارمل لگ رہا تھا۔ ہاں، یہ برا ضرور تھا کہ وہ یونیورسٹی نہ جا سکا، صرف اس بچی کی وجہ سے، لیکن آج اس بچی کی وجہ سے اسے زندگی کے اصل مزے کا پتہ چلا تھا۔ ایشوا کے اس کے ساتھ یوں ضد کرنا جیسے وہ کوئی اس کا سگا ہو، اور پھر اسے اس کا آئس کریم خرید کر دینا، اسے یہ سب کچھ بہت خوشی دے رہا تھا۔ وہ دونوں کوہنیاں ٹیبل پر ٹکائے دونوں ہتھیلیاں گالوں پر رکھے ایشوا کو دیکھنے لگا۔ اس کا کوئی بھی بڑے یا چھوٹا بہن بھائی یا پھر بھائی نہ تھے جس کی وجہ سے وہ ان کے لاڈ اٹھاتا یا ان سے خود کے لاڈ اٹھواتا، لیکن آج اسے بہن بھائی کی کمی کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ ایشوا آئس کریم ختم کرنے کے بعد اٹھ کھڑی ہوئی۔ اسے اٹھتے دیکھ کر روہیل بھی بیگ کندھے پر لٹکاتا کھڑا ہوا۔ وہ دونوں شاپ سے باہر نکل آئے۔ روہیل اسے دیکھ کر بولا، تمہیں یوں گھر سے اکیلے باہر نہیں نکلنا چاہیے، یہاں پر اچھے لوگوں کے ساتھ برے لوگ بھی موجود ہیں جو تمہیں تکلیف پہنچا سکتے ہیں۔ کیوں؟ ایشوا نے پوچھا۔ کیوں کا کیا مطلب ہے؟ اس لیے کہ تم بہت چھوٹی ہو، آئندہ کبھی بھی اکیلے مت نکلنا، سمجھ گئی؟ وہ کسی بڑے بھائی کی طرح اسے سمجھا رہا تھا۔ لیکن مجھے تو ہر روز آئس کریم کھانی ہوتی ہے، ایشوا نے اپنی مشکل پیش کی۔ تو پھر اکیلی کیوں آتی ہو؟ اپنے پاپا یا پھر بھائی کے ساتھ آیا کرو نا۔ میرا کوئی بھائی نہیں ہے اور ابھی بہت مصروف ہوتے ہیں۔ حد ہے ویسے، کیسے لاپرواہ ماں باپ ہیں آج کل کے، اپنے بچوں کو یوں اکیلا چھوڑ دیتے ہیں، اگر کوئی انہیں کڈنیپ کر کے لے جائے تو؟ ایشوا اس کی بات سن کر ہنس دی۔ تم ہنس کیوں رہی ہو؟ میں مذاق نہیں کر رہا، سچ میں بچوں کو اغوا کیا جاتا ہے، لیکن مجھے کوئی بھی اغوا نہیں کرے گا۔ وہ کیوں؟ کیا تمہارے پاس کوئی سپر پاور ہے؟ نہیں، میرے ابھی میں بہت پاورفل مین ہے، اگر کسی نے کوئی بھی تکلیف دی تو وہ اسے چھوڑیں گے نہیں۔ اچھا، ہاں، تمہیں یہ سب تمہارے پاپا نے بتایا؟ ہاں، ابھی نے کہا مجھ سے۔ روہیل سر نفی میں ہلاتے ہوئے بولا، بچوں سے جھوٹ بولنے کا اچھا طریقہ ڈھونڈا ہے آج کل کے ماں باپ نے، جھوٹ تو ذرا سنو ان کے۔ میرے ابھی جھوٹ نہیں بولتے، سنا تمہیں؟ ایشوا کو تو برا ہی لگ گیا تھا۔ اے بچی، تم چھوٹی ہو، یوں اکیلے مت نکلا کرو ورنہ کڈنیپ ہو جاؤ گی، کیا پتہ میں ہی تمہیں کڈنیپ کر لوں۔ تم نہیں کرو گے، وہ ہنس کر بولی۔ وہ کیوں؟ کیا میرے چہرے پر کہیں لکھا ہے کہ میں کڈنیپ نہیں کر سکتا؟ نہیں،
کیونکہ مجھے پتا ہے کہ تم اچھے انسان ہو۔ کیا کہا؟ اس کی بات سنتا روہیل کے چلتے قدم جامد ہو گئے۔ وہ رک کر حیرانگی سے اس بچی کو دیکھنے لگا جو اس سے کہہ رہی تھی کہ وہ ایک اچھا انسان ہے۔ نہ جانے کیوں اس کی آنکھیں بھیگنے لگی تھی۔ آج اتنے سالوں بعد کسی نے اچھا کہا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر ہلکے سے مسکرایا۔ ویسے انکل میں اکیلی نہیں ہوں، میرے پیچھے ہمیشہ سے باڈی گارڈ ہوتے۔ کیا؟ باڈی گارڈ؟ ہاں، وہ دیکھو۔ اشوا نے دو ہٹے کٹے آدمیوں کی طرف اشارہ کیا جو بلیک پینٹ شرٹ میں ملبوس تھے۔ ان کی ہائٹ سے ہی لگ رہا تھا کہ وہ کافی طاقتور ہیں۔ وہ دونوں اشوا کو ہی غالباً ڈھونڈ رہے تھے۔ شاید وہ انہیں چکما دے کر کہیں بھاگ گئی تھی۔ وہ فوراً سے دوڑ کر اس کے پاس آئے۔ اب وہ اس سے باس پرس کر رہے تھے جس پر اشوا نے کچھ کہہ کر انہیں مطمئن کر دیا تھا۔ اب وہ اسے ساتھ بھی لے کر جا رہے تھے۔ اشوا نے پلٹ کر روہیل کو دیکھا اور ہاتھ ہلاتے ہوئے بولی، بائے انکل، اپنا خیال رکھنے اور آئس کریم کھلانے کے لیے بہت شکریہ۔ روہیل نے بھی مسکرا کر جواباً ہاتھ ہلایا۔ تبھی ایک وین آئی اور وہ تینوں اس میں سوار ہو کر وہاں سے چلے گئے۔ کون تھی یہ بچی؟ کہیں یہ کسی مافیا کی بیٹی تو نہیں تھی؟ میں بھی نہ۔ روہیل اپنا سر چھٹکتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ ایک فلاور شاپ کے پاس سے گزرتے ہوئے اس کی نگاہ ان خوبصورت پھولوں پر پڑی تو اچانک ہی اس کے ذہن میں اشوا کی وہ بات یاد آئی۔ کیونکہ مجھے پتا ہے تم اچھے انسان ہو۔ کیا سچ میں؟ کیا اس بچی نے سچ کہا کہ میں ایک اچھا انسان ہوں؟ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اس کے دماغ میں اچانک مطیبہ کا خیال آیا کیونکہ وہ ہسپتال میں تھے اور اس کے دل نے سوچا کہ ایک اچھے انسان ہونے کے ناطے اس کی عیادت کو جانا چاہیے۔ وہ جان چکا تھا کہ وہ غلط تھا، لیکن اب نہ جانے کہ وہ اپنی زندگی کو ایک نئے راستے پر لے جانے کا سوچ رہا تھا۔ مطیبہ نے زبردستی اس سے دوستی کی تھی اور اب وہ چاہ رہا تھا کہ اس نے کاشف اور عمران جیسے لالچی مفاد پرست لوگوں سے دوستی کر کے دیکھ لیا، اب مطیبہ کے ساتھ بھی دوستی کر کے دیکھ لیں۔ کوشش کرنے میں کیا حرج تھا؟ ویسے بھی اس کے پاس بھروسہ کرنے والے دوست تھے ہی کہاں۔ سارے رحمان کے ساتھ جو کچھ بھی ہو وہ اس پر شرمندہ تھا۔ اب وہ اپنی غلطیوں کو سدھارنا چاہتا تھا مطیبہ سے دوستی کر کے۔